نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وعسيلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں اپنے ذکر کا تذکرہ فرمایا ہے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو قرآن کے پڑھنے والے ہیں ان کی شان بیان فرمائی ہے تو ہم پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام الہی سے کرتے ہیں تو میں تلاوت کے لیے دعوت دینا چاہتا ہوں اس ادارے کے اس نرسری کے ننھے سے پھول حافظ عبدالحسیب طیب وہ مائک پر آئیں اور اپنی تلاوت سے ہمارے دلوں کو معزوز کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح اسم ربک الاعلی الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي يخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون